آج نیوز. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. علاقائی خبروں کے ساتھ میں ہوں علی حسن. سب سے پہلے حوضدار میں پانی کی قلت ختم کرنے کے لیے ڈیلے ایکشن ڈیم کی تعمیر تیزی سے جاری ہے. بلوچستان کے پسماندہ علاقے حوضدار میں پانی کا حصول عوام کے لیے ایک بڑا مسئلہ ہے، لیکن تریخ کے پہاڑی سلسلے میں تعمیر ہونے والا ڈیم مکینوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں. حوضدار میں پانی کی قلت اور زیر زمین سطح کم ہونے سے پانی کا حصول ایک مشکل مرحلہ ہے، جس کے سردباب کے لیے تیخ کے پہاڑی علاقے میں 8 کروڑ کی لاگت سے ڈیلے ایکشن ڈیم تعمیر کیا جا رہا ہے، جو آئندہ 1 سال میں مکمل ہو جائے گا. ڈیم کی تکمیل سے جہاں زراعت اور پینے کے لیے پانی وافر مقدار میں موجود ہوگا، وہیں زیر زمین سطح میں اضافہ ہو سکے گا، جس سے حوضدار کا وسیع علاقہ سیراب ہو سکے گا. دہشت گردی کے شکار شہر پشاور میں کھیلوں کے انعقاد نے فضا بدل دی ہے. پہلے خیبر پختونخوا گیمز میں صوبے بھر سے ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں. وسائل کی کمی کھلاڑیوں کا آج بھی